औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी हाँ दोस्तों, हमारे एक भाई हैं हमारे MD जलील मोहम्मद। तो इनसे एक क्रिश्चियन ने क्वेश्चन किया है कि कुरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 54 में ये लिखा हुआ है कि मकर का लफ्ज़ मौजूद है, तो ये मकर बहुत ही बुरा लफ्ज़ है, इसका मतलब धोखा देना है, ठीक है, तो फरेब देना या किसी को धोखा देना है। तो इसके ऊपर थोड़ी सी वीडियो बनाएं। तो आज की वीडियो इसी टॉपिक के ऊपर है। तो इंशाल्लाह आपको मेरा पता है कि मेरा एक असूल है, मैं जब किसी कोई क्रिश्चियन का क्वेश्चन होता है तो मैं इस्लाम का जवाब देता हूँ और साथ ही साथ बाइबल से भी उनको जवाब देता हूँ। तो इंशाल्लाह आज की वीडियो में मैं इस्लाम से भी जवाब दूंगा। इस लफ्ज़ के ऊपर जो मकर का लफ्ज़ आया है कुरान में, इसके ऊपर बहुत डिटेल के साथ इंशाल्लाह बात करूँगा। और बाइबल में भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, तो इंशाल्लाह कुरान और बाइबल की दोनों की इन्फॉर्मेशन आपको देता हूँ। गूगल के ऊपर ना एक वेबसाइट है corpusquran.com, ठीक है। तो इस वेबसाइट के मुताबिक ये जो लफ्ज़ है कुरान पाक में 21 सूरतों में आया है और कुरान में ये लफ्ज़ तकरीबन 39 बार आया है। कहाँ कहाँ आया है, कैसे कैसे है, मैं भी आपको बताता हूँ। कुरान में ये लफ्ज़ सूरह नंबर 3 आयत नंबर 54 में मौजूद है, सूरह नंबर 6 आयत नंबर 1 2 3 में मौजूद है, सूरह नंबर 6 आयत नंबर 1 2 4 में मौजूद है, सूरह नंबर 7 आयत नंबर 1 2 3 में मौजूद है, सूरह नंबर 8 आयत नंबर 30, सूरह नंबर 10 आयत नंबर 21, सूरह नंबर 12 आयत नंबर 102, सूरह नंबर 13 आयत नंबर 42, सूरह नंबर 14 आयत नंबर 46, सूरह नंबर 16 आयत नंबर 26, सूरह नंबर 16 आयत नंबर 45, सूरह नंबर 16 आयत नंबर 127, सूरह नंबर 27 वर्स नंबर 50, सूरह नंबर 27 वर्स नंबर 70, सूरह नंबर 35 वर्स नंबर 10, सूरह नंबर 40 वर्स नंबर 45, सूरह नंबर 71 वर्स नंबर 22, सूरह नंबर 7 आयत नंबर 99, सूरह नंबर 7 आयत नंबर 1 2 3, सूरह नंबर 10 आयत नंबर 21, सूरह नंबर 12 वर्स नंबर 31, सूरह नंबर 13 वर्स नंबर 33, सूरह नंबर 13 वर्स नंबर 42, सूरह नंबर 14 वर्स नंबर 46, सूरह नंबर 27 वर्स नंबर 50, सूरह नंबर 27 वर्स नंबर 51, सूरह नंबर 34 वर्स नंबर 33, सूरह नंबर 35 वर्स नंबर 10, सूरह नंबर 35 वर्स नंबर 43, सूरह नंबर 71 वर्स नंबर 22। सूरह नंबर 3 आयत नंबर 54 में ये लफ्ज़ 2 दफ़ा आया है, फ़मकरू व मकरा। और सूरह नंबर 6 आयत नंबर 1 2 3 में भी ये लफ्ज़ 2 दफ़ा आया है, लियमकुरू और यमकुरूना। सूरह नंबर 7 आयत नंबर 1 2 3 में भी ये लफ्ज़ 2 दफ़ा आया है, लमकरुन मकरतुमु। और सूरह नंबर 8 आयत नंबर 30 में ये लफ्ज़ 3 दफ़ा आया है, यमकुरू व यमकुरूना व यमकुरू। सूरह नंबर 10 आयत नंबर 21 में भी 3 दफ़ा ये लफ्ज़ आया है, मकरुन मकरन और तमकुरूना। सूरह नंबर 12 वर्स नंबर 102 में भी 1 दफ़ा इसका जिक्र आया है, यमकुरूना। और सूरह नंबर 13 वर्स नंबर 42 में भी 2 दफ़ा ये लफ्ज़ आया है, माकारा और मकरू। सूरह नंबर 14 वर्स नंबर 46 में 4 दफ़ा यही लफ्ज़ आया है, मकारुहुम मकरू मकरहुम मकरूहुम। सूरह नंबर 16 आयत नंबर 26 में भी इसका जिक्र आया है, मकारा। सूरह नंबर 16 आयत नंबर 45 में भी इसका जिक्र आया है, मकारू। और सूरह नंबर 16 आयत नंबर 1 2 7 में भी इसका जिक्र मौजूद है, यमकुरूना। सूरह नंबर 27 वर्स नंबर 50 में भी 4 दफ़ा ये लफ्ज़ आया है, व मकरू मकरन व मकरना मकरन। सूरह नंबर 35 वर्स नंबर 10 में भी इसका जिक्र 2 दफ़ा आया है, यमकुरूना व मकारू। और सूरह नंबर 40 वर्स नंबर 45 में भी इसका जिक्र आया है, मकारू। और सूरह नंबर 71 आयत नंबर 22 में भी 2 दफ़ा इसका जिक्र आया है, व मकारू मकरन। सूरह नंबर 7 आयत नंबर 99 में भी 2 दफ़ा ये जिक्र आया है, मकरा मकरा। सूरह नंबर 12 वर्स नंबर 31 में भी ये जिक्र आया है, बिमकरिहिन्ना। सूरह नंबर 13 आयत नंबर 33 में भी ये जिक्र आया है, मकरूहुम। सूरह नंबर 27 वर्स नंबर 51 में भी ये लफ्ज़ आया है, मकरिहिम। सूरह नंबर 34 वर्स नंबर 33 में भी ये लफ्ज़ आया है, मकरू। सूरह नंबर 35 वर्स नंबर 43 में भी 2 दफ़ा ये लफ्ज़ आया है, मकरा मकरू। सूरह फातिर आयत नंबर 43, सूरह नहल आयत नंबर 26, सूरह राद आयत नंबर 33, सूरह फातिर आयत नंबर 35, सूरह सबा आयत नंबर 33, सूरह इब्राहिम आयत नंबर 46, सूरह अल इनाम आयत नंबर 1 2 3, सूरह अल इनाम आयत नंबर 1 2 4, सूरह अल अराफ आयत नंबर 1 2 3, सूरह यूनुस आयत नंबर 21, सूरह राद आयत नंबर 42, सूरह नहल आयत नंबर 45, सूरह फातिर आयत नंबर 10, सूरह अल अराफ आयत नंबर 99। इन कुरान के वर्षों में जो लोग चालें चलते थे, साजिशें करते थे, उनका जिक्र है। और जो लोग चालें चलते थे, चालें चलते हैं और चालें चलेंगे, साजिशें करेंगे, जो लोग नेक्स्ट भी ऐसे चालें चलेंगे और जिन्होंने चली हैं और जो चल रहे हैं, उन लोगों के बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है। और उनके लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है कि जो लोग पहले चालें चलते थे, चालें चलते हैं और नेक्स्ट जो चालें चलेंगे, प्लान बनाएंगे, प्लान जिन्होंने बनाए और जो प्लानिंग कर रहे हैं, उन लोगों का यहाँ पे जिक्र है, उन लोगों के लिए लफ्ज़ यहाँ पे बोला गया है।
corpusquran.com کے حوالے سے یہ اس کا جو ہے نا مطلب بتاتے ہیں، پلان، پلاٹ، پلاننگ، اسکیمنگ، پلاٹنگ، پلاٹ، پلان دیئر پلاٹ، دیئر پلان دیئر پلان، سو دیٹ دے پلاٹ، پلاٹ، پلاٹڈ، پلاننگ، پلاٹنگ، پلانڈ۔ جب ہم یو پلاٹ کو گوگل ٹرانسلیٹر میں ڈالتے ہیں تو اس کا مطلب آتا ہے سازش کرنا، پلاٹ، پلاٹنگ اور پلاٹڈ یعنی کہ سازش کرنا، کوئی چال چلنا، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد لفظ آتا ہے پلان، پلاننگ، پلانڈ، سچمنگ یعنی کہ منصوبہ بندی اور تدبیر، منصوبہ بنانا، تدبیر کرنا، ٹھیک ہو گیا۔ یہ بنتے ہیں اس کے میننگ۔ میں نیکسٹ آگے بھی اس کو زیادہ آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا، پہلے قرآن کے ورسوں سے آپ کو بتا دوں۔ دوستو یہ کوئی زیادہ مشکل لفظ نہیں ہے، میں آپ کو قرآن کے چند ورسوں سے اس لفظ کا ترجمہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں اور بعد میں آپ کو گوگل ٹرانسلیٹر سے بھی دکھاتا ہوں کہ اس کا مطلب کیا بنتا ہے۔ ابھی ہم دیکھیں گے سورہ الاعراف کی آیت نمبر 1، 2، 3 کے مطابق یہاں پہ لکھا ہوا اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ فرعون نے کہا تھا اپنے لوگوں کو کہ جو تم موسیٰ علیہ السلام کے اوپر ایمان لے کے آئے ہو نا، یہ ایک سازش ہے، یہ ایک پلان ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کا مطلب مکر کا مطلب چال چلنا، پلاننگ کرنا، تدبیر کرنا ہی ہے۔ اور سورہ مومن آیت نمبر 45 کے حوالے کے ساتھ یہاں پہ لکھا ہوا اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ اللہ پاک نے فرعون والوں کی سازشوں، چالوں، پلاننگ سے موسیٰ علیہ السلام کو بچا لیا اور فرعون کو اور اس کے ساتھیوں کو غرق کر دیا۔ یعنی کہ جو فرعون نے اور اس کے لوگوں نے سازش کی تھی، پلاننگ کی تھی، مکر کیا تھا موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، ان کو شہید کرنے کے بارے میں، تو اللہ پاک نے موسیٰ علیہ السلام کو بچا لیا اور اس کے مکر کو، اس کی سازش کو، اس کی پلاننگ کو جو ہے وہ اللہ پاک نے ختم کر دیا، فیل کر دیا، زیر کر دیا اور ان کو پانی کے اندر غرق کر دیا۔ اور سورہ یوسف آیت نمبر 31 کے مطابق یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے جو ان کے ساتھ سازش کی، چال چلی، اس کا ذکر ہے۔ اور سورہ یوسف آیت نمبر 102 کے مطابق بھی جو سازش کی تھی، تدبیر کی تھی، خفیہ پلاننگ کی تھی یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کے بارے میں، اس کا ذکر ہے۔ تو اس کا مطلب سازش کرنا، پلان کرنا، کوئی چال چلنا، کوئی منصوبہ بنانا، کوئی کام کرنے کا ارادہ کرنا خفیہ طور پر، اسے کہتے ہیں مکر عربی میں۔ اور سورہ النمل آیت نمبر 50 کے مطابق لوگوں نے مکر کیا، چال چلی، منصوبہ بنایا، سازش کی، پلان بنایا، ٹھیک ہے، کہ حضرت صالح علیہ السلام کو شہید کر دیں، لیکن اللہ پاک نے ان کی ساری سازشیں، ساری چالیں، سارے پلان ان کے فیل کر دیے اور صالح علیہ السلام کو بچا لیا۔ سورہ نوح آیت نمبر 21، 22، 23، 24، 25 کے مطابق جو ہے نوح علیہ السلام کے ساتھ ان کے لوگوں نے مکر کیا، پلاننگ کی، سازشیں کی، تو لیکن اللہ پاک نے نوح علیہ السلام کی مدد کی اور ان لوگوں کو تباہ و برباد کر دیا، ان کی سازش کو ناکام کر دیے۔ اور سورہ النحل آیت نمبر 127 میں اللہ پاک فرما رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہ تم صبر کرو، ٹھیک ہے، تو آپ غم نہ کرو، ان کی چالوں سے، ان کے مکر سے، ان کے سازشوں سے آپ غمگین نہ ہو، غم نہ کرو۔ یہ اللہ پاک کہہ رہے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ یہ جو لوگ، جو کافر، جو مشرک تمہارے ساتھ چالیں چل رہے ہیں، سازشیں کر رہے ہیں، منصوبے بنا رہے ہیں، پلاننگ کر رہے ہیں، مکر کر رہے ہیں، ان کے لیے غمزدہ نہ ہو۔ اور اس کا ذکر سورہ النمل آیت نمبر 70 میں بھی آیا ہے، اللہ پاک فرماتے ہیں اور ان کے حال پر غم نہ کرو اور نہ ان کی چالوں سے جو وہ چل رہے ہیں فکر مند ہو، یعنی کہ ان کی چالوں سے، ان کے مکر سے، ان کی سازشوں سے، ان کی منصوبہ بندی سے، ان کی پلاننگ سے آپ فکر مند نہ ہو، غم نہ کرو۔ اور سورہ الانفال آیت نمبر 30 میں اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ اس واقعہ کا بھی ذکر کیجئے جبکہ کافر لوگ آپ کی نسبت تدبیر سوچ رہے تھے کہ آپ کو قید کر لیں یا آپ کو قتل کر دیں یا آپ کو خارج الوطن کر دیں، اور تو وہ اپنی تدبیر کر رہے تھے اور اللہ اپنی تدبیر کر رہا تھا، اور سب سے زیادہ مستحکم تدبیر اللہ، تدبیر والا اللہ ہے۔ یعنی کہ اللہ پاک یہاں پہ فرما رہے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ وقت بھی یاد کیجئے کہ جب لوگ تمہارے بارے میں، یعنی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ سوچ رہے تھے کہ ان کو قید کر لیں یا شہید کر لیں یا ملک سے نکال دیں، یہ تدبیر وہ سوچ رہے تھے، یہ پلاننگ وہ سوچ رہے تھے، یہ مکر وہ کر رہے تھے، یہ منصوبہ بندی وہ بنا رہے تھے، ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ یہ پلاننگ کر رہے تھے کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑ لیں، قیدی بنا لیں یا شہید کر لیں۔ تو اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ ہم نے ان کی تدبیر کو بھی زیر کر دیا، اللہ پاک نے ان کی پلاننگ کو بھی زیر کر دیا، ان کی پلاننگ کو بھی ختم کر دیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بچا لیا، نہ ان کا قیدی بننے دیا اور نہ ہی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر پائے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا نے بچا لیا، ان کی پلاننگ سے، ان کی سازش سے، ان کی منصوبہ بندی سے اللہ پاک نے بچا لیا۔ تو اس کا مطلب، اس لفظ کا مطلب منصوبہ بندی، سازش، پلاننگ ہی ہے۔ اور ابھی یہ ریفرنس دیتے ہیں سورہ ال عمران کی آیت نمبر 54 کا کہ وہاں پہ بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ اللہ پاک نے چال چلی،
یہ لفظ کیوں لکھا ہوا ہے؟ یہاں پہ جیزس علیہ السلام کو بچانے کے لیے اللہ پاک فرما رہے ہیں. اگر آپ سورہ ال عمران کے نمبر 55 بھی پڑھیں گے نا تو پھر آپ کو بات سمجھ میں آنی ہے کہ بات ہو کیا رہی ہے. یہاں پہ اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ کافروں نے سازش کی. میں مفہوم بیان کر رہا ہوں، یعنی کہ کافروں نے سازش کی کہ ہم جیزس علیہ السلام کو، یسوع مسیح علیہ السلام کو، عیسیٰ علیہ السلام کو سولی کے اوپر چڑھا دیں گے. یہ انہوں نے سازش کر لی، پلاننگ کر لی، تدبیر بنا لی، منصوبہ بندی کر لی. ٹھیک ہے، یہ انہوں نے ایک چال چلی کیا کہ ہم جیزس علیہ السلام کو شہید کر دیں گے. ٹھیک ہے، لیکن اللہ پاک نے بھی ایک چال چلی. ٹھیک ہے، اللہ پاک نے یہ تدبیر لگائی کہ اللہ پاک نے عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمان پہ اٹھا لیا. ٹھیک ہے، تو اس طرح اللہ پاک نے ان کو بھی زیر کر دیا. تو اس لفظ کا کیا مطلب نکلا ان قرآن کے ورسوں کے ساتھ؟ کہ اس لفظ کا مطلب پلاننگ کرنا، منصوبہ کرنا، کوئی منصوبہ بنانا، کوئی تدبیر کرنا. ٹھیک ہو گیا، کوئی سازش کرنا، کوئی خفیہ تدبیر کرنا، چپکے سے کوئی ایسا کام کرنا کہ کسی کو خبر نہ ہو، یعنی کہ اس کے ارادوں کو. ٹھیک ہے، اس کو پلاننگ کہتے ہیں. لیکن گوگل نے کیا ٹرانسلیشن کی ہے اس کی؟ یہ آپ کے سامنے ہے. گوگل نے اس کی ٹرانسلیشن کی ہے ہوشیار اور چلاک، یعنی کہ چلاک اور ہوشیار. یعنی کہ پچھلے سب ریفرنس کے ساتھ، قرآن کے ورسوں کے ساتھ اور ویب سائٹ کے ذریعے جو میں نے آپ کو بتایا کہ اس لفظ کی کیا میننگز بنتے ہیں، یعنی کہ پلاننگ کرنا، سازش کرنا، منصوبہ بنانا، تدبیر کرنا، یہ اس لفظ کے معنی بنتے ہیں. یہ کوئی اپنا غلط لفظ نہیں ہے کہ جس کو یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ کیوں استعمال ہوا ہے خدا کے لیے. دوستو یہ بائبل آپ کے سامنے اوپن ہے. اردو، انگلش اور عربک بائبل آپ کے سامنے اس وقت سکرین کے اوپر موجود ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ایوب کی کتاب چیپٹر 5 ورس 12 13 14 کے مطابق یہاں پہ لکھا گیا ہے وہ عیاروں کی تدبیروں، یعنی کہ یہاں پہ ایک لفظ استعمال ہوا ہے تدبیر، اس کا لفظ. دوسرا لفظ 30 ورس میں استعمال ہوا ہے چلاکیوں. ٹھیک ہو گیا. اور جب عربک بائبل دیکھتے ہیں تو یہاں پہ لفظ استعمال ہوا ہے ماکرین، یعنی کہ مکر. تو مکر کا جو میننگز ہے وہ انگلش اردو بائبل میں آپ دیکھ سکتے ہیں تدبیر، ہوشیار اور چالاک کو کہا جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو اس کا مطلب بالکل بھی غلط نہیں ہے. چالاک اور ہوشیار اور تدبیر کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے عربک میں. اور مزے کی بات آپ کو بتاؤں کہ یہاں پہ بائبل کے اس ورس کا مفہوم کیا ہے کہ وہ عیاروں کی تدبیروں کو باطل کر دیتا ہے. یعنی کہ جو خدا ہے نا وہ عیاروں کی تدبیروں کو، مکر کو، چالاکیوں کو، سازشوں کو، پلاننگ کو زیر کر دیتا ہے خدا. یہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے یہاں تک کہ ان کے ہاتھ ان کے مقصود کو پورا نہیں کر سکتے. یعنی کہ خدا جو ان کی چالاکیوں کو ختم کر دیتا ہے، بلکہ جو یہ کام کرنا چاہتے ہیں خدا ان کو یہ کرنے نہیں دیتا، جیسے انبیاء علیہ السلام کو قرآن میں اللہ پاک نے بچایا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے دیکھ لیا کہ عربک بائبل میں مکر کا لفظ موجود ہے اور اردو بائبل میں تدبیر اور ہوشیار اور چالاک ہی مطلب بنا ہے. اس کا کوئی غلط مطلب نہیں بنا. ٹھیک ہے. اور یہ لفظ جو ہے نا، اب مثال دیتا ہوں آپ کو، کوئی ہوشیار ہو برے کام کے اندر تو اس کو بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ بہت ہوشیار ہے. ٹھیک ہے. کوئی اچھے کام کے اندر ہوشیار ہو، چالاک ہو، ذہین ہو، کوئی افسر، کوئی پولیس والا، کوئی فوجی وغیرہ ذہین ہو، چالاک ہو، اپنے کام کے اندر مہارت رکھتا ہو تو اس کو بھی کہتے ہیں کہ یہ بہت ہی جو ہے نا ہوشیار اور چالاک ہے، یہ اچھا جاں باز ہے، یہ اچھا کام کرتا ہے. تو یہ لفظ تو وہ استعمال ہو رہا ہے، لیکن آگے کانٹیکسٹ دیکھنا پڑے گا کہ بات ہو کہاں پہ رہی ہے، کیوں ہو رہی ہے، کیا کانٹیکسٹ چل رہا ہے، پھر اس کی ٹرانسلیشن اس اعتبار سے ہوتی ہے. ٹھیک ہے. کرنتھیوں کی کتاب نمبر 1 چیپٹر 3 ورس 19 آپ کے سامنے سکرین کے اوپر ہے. اردو انگلش بائبل اور عربک بائبل آپ کے سامنے ہے. عربک بائبل میں بھی مکرہم کا لفظ موجود ہے اور اردو بائبل میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ چلاکی. ٹھیک ہو گیا. اچھا، اب میں آپ کو مفہوم بتاتا ہوں کہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے کیونکہ دنیا کی حکمت خدا کے نزدیک بے وقوفی ہے، چنانچہ لکھا ہوا ہے کہ وہ حکیموں کو انہی کی چالاکی میں پھنسا دیتا ہے، اور یہ بھی کہ خداوند حکیموں کے خیالوں کو جانتا ہے کہ باطل ہیں. یعنی یہاں پہ مفہوم بیان کر رہا ہوں کہ خدا جو ہے وہ چالاکیاں جو کرتے ہیں نا، جو خود کو دانشمند حکیم کہتے ہیں، کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم دانشمند ہیں، عقل والے، ان کی چالاکیوں کو، ان کی سازشوں کو، ان کی پلاننگ کو خدا زیر کر دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے. کون کرتا ہے؟ خدا ختم کرتا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. عربک بائبل میں یہ لفظ ایوب کی کتاب چیپٹر 5 ورس 13 میں موجود ہے ماکرین. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ عربی کا لفظ ہے اور عربک بائبل میں اس کا ذکر موجود ہے. اور لوکا کی کتاب چیپٹر 20 ورس 23 میں بھی لفظ یہ موجود ہے بمکرہم. زبور کی کتاب چیپٹر 26 ورس 4 میں بھی یہ لفظ موجود ہے ماکرین. کرنتھیوں کی کتاب چیپٹر 3 ورس 19 میں بھی یہ لفظ موجود ہے بمکرہم. سیموئل 1 کی کتاب چیپٹر 23 ورس 22 میں بھی یہ لفظ آیا ہے مکرا یمکرو. ٹھیک ہے. پطرس کی کتاب چیپٹر 2 ورس 22 میں بھی یہ ذکر آیا ہے اس لفظ کا مکرن. پطرس کی کتاب چیپٹر 3 ورس 10 میں بھی یہ لفظ آیا المکری. کرنتھیوں کی کتاب چیپٹر 3 ورس 19 میں بھی یہ ذکر آیا ہے اور لوکا کی کتاب چیپٹر 20 ورس 23 میں بھی یہ لفظ آیا ہے بمکرہم.
अब गूगल की 2 वेबसाइट के बारे में आपको बताता हूँ। एक का नाम है इशराक दीनी मजहबी। एक और वेबसाइट है गूगल के ऊपर जिसका नाम है इस्लाम क्यूट नेट, ठीक है। तो इसके बारे में हम देखते हैं कि इसमें क्या लिखा हुआ है। इस लफ्ज़ के बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है, अदबियात में मकर के मायने किसी को इसकी मुराद से रोकना है, ख्वाह यह मुराद अच्छी हो या बुरी। इस मायने की बिना पर मकर हमेशा और हर मौका पर बुरी चीज़ नहीं होती, और इस लफ्ज़ को खुदावंद मुताला से निस्बत देना नुकसानदेह साजिशों को नाकाम बनाने के मायने में है। और जब भी ये लफ्ज़ मुफस्सिदीन के बारे में इस्तेमाल होता है तो इसके मायने इस्लाह और प्रोग्रामों में रुकावट डालना होता है। ज़ेर बहस आया शरीफा में मकर को अल्लाह खुदा से निस्बत देने के मायने ये हैं कि दुश्मन यानी ईसाई अपने शैतानी मंसूबों के ज़रिया और इलाही दावत में रुकावट डालना चाहते थे, लेकिन खुदावंद मुताला ने अपने पैगम्बर की जान के तहफ़्फ़ुज़ और दीन की तरक्की के लिए तदबीर की और दुश्मनों की साजिशों को नाकाम बना दिया। इस आया शरीफा में मकर इलाही की मुराद को समझने के लिए यह समझना ज़रूरी है कि अरबी अदबियात में मकर इलाही के क्या मानी हैं, ठीक है। अरबी लुगत में मकर का लफ्ज़ मौजूद फ़ारसी अदबियात में इस्तेमाल होने वाले लफ्ज़ मकर से काफ़ी फ़र्क रखता है, क्योंकि आजकल की फ़ारसी ज़ुबान में मकर शैतानी और नुकसानदेह साजिशों को कहा जाता है, जबकि अरबी अदबियात में हर किस्म की चारा अंदेशी और तदबीर को मकर कहा जाता है, ठीक है। मुफरदात और रागब में आया है कि अल मकर सिर्फ गैर अमकसद मकर के मायने किसी को इसकी मुराद से रोकना है, ख्वाह इसकी मुराद अच्छी हो या बुरी। इस बिना पर कुरान मजीद में इस्तेमाल हुए लफ्ज़ मकर के वो मायने नहीं हैं जो फ़ारसी में इस लफ्ज़ के नुकसानदेह शैतानी साजिशों के मायने हैं, बल्कि अरबी अदबियात में यह नुकसानदेह साजिशों के बारे में भी इस्तेमाल होता है और अच्छी तदबीरों के बारे में भी इस्तेमाल होता है। इस वजह से कुरान मजीद में कभी मकर लफ्ज़ खैर के साथ बयान हुआ है, जैसे व मकरल्लाहु खैरुल माकिरीन, खुदावंद मुताला बेहतरीन तदबीर करने वाला है। और कभी लफ्ज़ मकर लफ्ज़ सही के साथ आया है, जैसे वल्लाह यहिकुल मकरिल सही, ठीक है। बड़ा नक्शा और तदबीर करने वाला को ही इसका नुकसान पहुँचेगा। ज़ेर बहस आया शरीफा में मकर को खुदावंद मुताला से निस्बत देने के मायने ये हैं कि दुश्मन यानी ईसाई अपने शैतानी मंसूबों के ज़रिए से इलाही दावत में रुकावट डालना चाहते थे, लेकिन खुदावंद मुताला ने अपने पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान के तहफ़्फ़ुज़ और दीन की तरक्की के लिए तदबीर की और कोशिश और दुश्मन की साजिशों को नाकाम बना दिया, ठीक है। माना की बिना पर मकर हमेशा और हर मौका पर बुरी चीज़ नहीं है। इस लफ्ज़ को खुदावंद मुताला से निस्बत देना नुकसानदेह साजिशों को नाकाम बनाने के मायने में है, और जब ये लफ्ज़ मुफस्सिदीन के बारे में इस्तेमाल होता है तो इसके मायने इस्लाह प्रोग्रामों में रुकावट डालना होता है, ठीक हो गया। और अलमानी वेबसाइट के मुताबिक मकर का लफ्ज़ है हीला, यानी कि कुछ करना, कोई साजिश करना, कोई प्लान बनाना, कोई मनसूबा बनाना, कोई चाल चलना, कुछ करना, हीला, ठीक हो गया। और दावत इस्लामी वेबसाइट है एक, ठीक है। इसके मुताबिक इस लफ्ज़ का जो मतलब है, लफ्ज़ मकर के मायने लफ्ज़ मकर लुगत अरब में सतर यानी पोशीदगी के मायने में है, इसलिए खुफिया तदबीर को भी मकर कहते हैं। ये ले जी, दावत इस्लामी वेबसाइट ने क्या कहा कि इसका लफ्ज़ सतर है यानी कि पोशीदगी है, पोशीदगी के मायने भी लिए जा सकते हैं, इसलिए इसको खुफिया तदबीर कहते हैं, खुफिया प्लानिंग कहते हैं, खुफिया साजिश कहते हैं, खुफिया चाल कहते हैं, ठीक हो गया। और जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि फ़िरौनियों ने खुफिया चाल चली मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में, अल्लाह ने उनको ज़ेर कर दिया। सालेह अलैहिस्सलाम की लोगों ने उनको शहीद करने के लिए खुफिया चाल चली, अल्लाह पाक ने उनको भी ज़ेर कर दिया। तो जीसस अलैहिस्सलाम के जो है ना दुश्मनों ने भी खुफिया चाल चली, खुफिया तदबीर की, प्लानिंग की कि जीसस अलैहिस्सलाम को शहीद कर दे, खुदा ने उनको भी ज़ेर कर दिया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी लोगों ने शहीद करने के लिए खुफिया साजिश की, अल्लाह पाक ने उनको भी ज़ेर कर दिया। तो इसका मतलब कि खुफिया साजिश, खुफिया प्लानिंग, खुफिया तदबीर, ठीक है, इसको कहते